अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नाया एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आप जानते हैं कि ये चैनल हमने फीमेल्स की असिस्टेंस के लिए बनाया है और इसमें मैंने आपकी रिक्वेस्ट पे क्वेश्चन आंसर का सिलसिला स्टार्ट किया है, जिसमें आप मुझे एक कम्युनिटी टैब पे मैं एक पोस्ट लगाती हूँ और आप उसके नीचे मुझे क्वेश्चंस देते हैं और उनके आंसर्स मैं वीडियो के थ्रू देती हूँ। तो ये उस सिलसिले की 6वीं वीडियो है। तो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक, योर क्वेश्चंस एंड आवर आंसर्स, यानी कि आपके सवालात और हमारे जवाब। अंबर शहबाज ने पूछा है कि प्लीज आंसर देना मैम, मेरा 32 वीक स्टार्ट है, मुझे जेंडर मालूम करना है तो ताकि शॉपिंग कर सकूं। बेबी की कोई सिम्टम बता दें प्लीज, बॉय या गर्ल लाजमी बताइए। घर जहां मेरी डिलीवरी होगी वहां अलाउ नहीं है पूछना, इसलिए मेरी अपनी डॉक्टर से नहीं पूछा, आप प्लीज को सिम्टम्स लाजमी बताइएगा। जी अंबर, एज सच ऐसे कोई सिम्टम नहीं होते। हमने एक टाइम में 3-4 फीमेल्स को मॉनिटर किया है और सबके अलग अलग सिम्टम्स थे और जब बेबी हुआ तो उनके घर सेम जेंडर का बेबी हुआ, तो इसलिए मैं आपको बगैर देखे कुछ भी नहीं बता सकती। अमजद दुरानी ने पूछा है कि मैम समर और विंटर में बेबी का किस ऑयल से मसाज करना चाहिए। देखिए देसी घी जो है उसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए उसको आप यूज नहीं कर सकते सर्दियों में, और सर्दियों में कोशिश किया करें कि आप ऑलिव ऑयल के साथ मसाज करें क्योंकि वो गर्म होता है तासीर में। और सर्दियों में आप डालडा घी भी यूज कर सकते हैं या कोई और ब्रांड जो आपके घर में हो उसके जरिए भी कर सकते हैं, और आप आलमंड ऑयल से भी कर सकती हैं, और सरसों का तेल भी अवेलेबल होता है घरों में तो आप उससे भी कर सकती हैं। साहिरा सफदर ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम, मेरा बेबी 2 मंथ का है बट इसका गला खराब हो जाता है और मुंह भी, मुझे कोई अच्छी दवाई ये टोटका बता दें, और मेरी रिक्वेस्ट है कि एक वीडियो बनाएं जिसमें बेबी की केयर सर्दियों में कैसे करते हैं उस पर डिटेल से बता दें, थैंक यू। जी बिल्कुल, मुझे ऐसी वीडियो बनानी चाहिए आप लोग की हेल्प के लिए। मैं कोशिश करूंगी कि एक वीडियो बनाऊं क्योंकि अब मौसम बदलने वाला है और उससे रेलिवेंट में एक वीडियो बनाऊं। बाकी ये है कि अगर आपके बच्चे का गला खराब होता है तो इसकी 100% वजह यही हो सकती है कि वो ठंडा दूध पी रहा है या खराब दूध पी रहा है। तो अगर आप उसको दूसरा दूध देती हैं तो आप या तो दूध को चेंज कीजिए या उसकी बहुत ज्यादा बोटल्स वगैरह को साफ करके उसको नीम गर्म करके वो दिया करें। गुलशन मुजम्मिल ने पूछा है कि इस्लाम मैम, मेरा 21 वीक स्टार्ट चल रहा है, मुझे रात को 2 से 3 बजे के बाद नाफ के नीचे ये 6 AV से, ये क्या लिखा आपने, फील होता है, मुझे नहीं पता कि बेबी किस जगह पे होता है बेली के अंदर, प्लीज मुझे गाइड बता दें, और ये भी कि बेबी की मूवमेंट कैसे महसूस की जाती है, हमें कैसे पता चलेगा कि बेबी की मूवमेंट हो रही है, अगर मुझे भी होती भी है तो मुझे समझ नहीं आती। आपकी ऑल वीडियोस देखती हूँ, और दूसरी बात कि ब्लड बढ़ाने के लिए कोई तरीका बता दें प्लीज। जी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको बताऊं कि जब वेरी स्टार्ट होता है मूवमेंट का तो वो किस तरह की फीलिंग होती है और वक्त के साथ साथ वो कैसे चेंज होती जाती है। बाकी इस वक्त मैं आपको यही बताऊंगी कि आप जब खाली पेट होता है तो सीधा लेट के उसको अपने नाफ के नीचे के एरिया में महसूस करें, वहाँ आपको बबल की फ्लटरिंग जैसी फीलिंग होगी, तो उसी को इस वक्त मूवमेंट कहते हैं जो बाद में बदलना शुरू हो जाती है। मीना आसिफ ने पूछा है कि मैम मुझे नॉर्मल डिलीवरी में स्टिचेस आए थे जो कि सही भी हो गए थे, लेकिन अब 2 दिन से स्टिचेस वाली जगह पेन कर रही है और वहाँ गांठ सी लगी है हाथ लगाने पर, प्लीज क्या करूं। 34 डेज हो गए डिलीवरी को और मैम क्या आफ्टर 40 डेज इंटरकोर्स कर सकते हैं। जी नॉर्मल डिलीवरी के बाद आप कर सकती हैं, लेकिन अगर स्टिचेस लगे हैं तो आप 2 महीने का वेट कीजिए, और सी सेक्शन अगर हुआ हो तो फिर 6 महीने का वेट होता है। बाकी जो आपने सिम्टम्स बताई हैं वो इस चीज की हैं कि जब आपको जो स्टिचेस हैं वो आपके स्वेल कर जाते हैं या गांठ की तरह है तो इसका मतलब है कि वो ठीक से डिसॉल्व नहीं हुए हैं। आप एक दफा डॉक्टर को उसका चेकअप करवा लीजिए क्योंकि ये स्टिचेस तो खुद से डिसॉल्व हो जाते हैं और बाद में बिल्कुल भी फील नहीं होते, और अगर आपको ये फील हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि इनमें कोई गड़बड़ है। अली हैदर काजमी ने पूछा है कि मेरा यूट्रस बल्की है,
प्रेगनेंसी स्टार्ट हुई है, पहले भी 3 मिसकैरेज हुए हैं। अब डॉक्टर ने कहा है कि वेट ज्यादा है। मेरा वेट 81 किलोग्राम है और हाइट 5.6। मैं ऐसा क्या करूं कि वेट नॉर्मल रहे प्रेगनेंसी में और मिसकैरेज ना हो। देखिए, आपका वेट ऑलरेडी ज्यादा है अगर, तो आप ऐसी फूड्स को चूज करें जिनमें अच्छे इंग्रेडिएंट्स हों, जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स ना हो। आप अगर आपका वॉमिटिंग वगैरह का मसला नहीं तो आप बासानी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वगैरह खा सकती हैं, और कोशिश करें कि जंक फूड वगैरह को अवॉइड करें ताकि आपके बच्चे को अच्छे न्यूट्रिएंट्स जाएं और आपका बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा वेट ना बढ़े। और आप प्रेगनेंसी को ये मत समझे कि मैं जो मर्जी खा लूंगी तो मुझे कोई असर नहीं होगा, बाद में फिर वो आपका उतारना वजन मुश्किल हो जाएगा। एजाज बाव ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरी बेटी नॉर्मल हुई है माशाल्लाह से, और आज 27 डेज की हो गई है। मेरी ब्रेस्ट फीड कम है जिसकी वजह से मेरी बेटी का पेट नहीं भरता। वैसे तो मैं पानी और कच्ची लस्सी दूध पी रही हूँ, जीरा भी खा रही हूँ, कुछ फर्क पड़ा है। प्लीज आप कुछ ऐसा बताएं कि मेरी फीड ज्यादा हो जाए। जी, आप ऐसा करें कि आप गरम रुई को या गरम कपड़े के साथ अपने ब्रेस्ट का मसाज किया करें और कोशिश किया करें कि जितना दूध गरम आप पी सकती हैं उसको पिए। कच्ची लस्सी दूध नहीं बढ़ाती, गरम दूध ही दूध बढ़ाता है। आपको दिन में कम से कम 3 बड़े कप दूध पीने चाहिए और वो इतने गर्म होने चाहिए जैसे आप चाय पीती हैं। निमरा आसिफ अराई ने पूछा है कि मेरा सवाल ये है कि मुझे 34 वीक है और मेरी हालत ऐसी है कि चलना फिरना मुश्किल है, नीचे दर्द होता है बहुत, मगर डॉक्टर कहती है 19 नवंबर तक इंतजार करना है। जी ऑफ कोर्स, अभी तो आपके बहुत सारे वीक्स पड़े हैं। आप निमरा, आप प्लीज वेट करें, और अगर आपसे चला फिरा नहीं जाता तो आप वक्फों से चलें। आप रेस्ट भी किया करें और चला भी करें, और जब आपको थकावट महसूस हो तो आप बैठ जाया करें। तो इस तरीके से फिर आपको आसानी होगी। फरीहा रहमान ने कहा है कि मेरी 6 मंथ में ही अचानक तबीयत खराब हो गई है तो प्रीमेच्योर डिलीवरी हुई, 3 दिन बाद बेबी की डेथ हो गई। तो नेक्स्ट बेबी के लिए कितने मंथ का गैप होना चाहिए? फरीहा, मुझे आपकी इस नुकसान के ऊपर बहुत अफसोस है। नेक्स्ट अगर आप करना चाहती हैं तो बेस्ट ये है कि आप सुकून से 6 महीने गुजारिए और अपनी जो कमी हुई है ब्लड लेवल की उनको दूर करें और फॉलिक एसिड लीजिए। उसके बाद आप जब 6 महीने गुजर जाएं तो फिर अल्लाह का नाम लेकर स्टार्ट कीजिए। राबिया राज ने पूछा है कि इस्लाम, आप भी जज़ाकल्लाह, बहुत नेकी का काम कर रही हैं। मेरा फर्स्ट बेबी हुआ है, मुझे आपकी वीडियोस से अपनी फर्स्ट प्रेगनेंसी में बड़ी हेल्प मिली थी। आपसे पूछना कुछ नहीं, बस आपको बिग थैंक्स कहना है। जज़ाकल्लाह अगेन, थैंक यू वेरी मच राबिया इजाज, आप उन लोगों में से हैं जिनके लिए मैंने ये एफर्ट किया है। महविश सिकंदर ने पूछा है कि मेरी बेटी 6 मंथ की है, मेरा सी सेक्शन है, पेट कैसे कम हो, बहुत परेशान हो। तो आप मेरी वो वीडियो देखिए जिसमें मैंने सी सेक्शन के बाद पेट कम करने के बारे में एडवाइजेस दी हैं। खदीजा मुनव्वर ने कहा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरा 26 वीक स्टार्ट है, इसमें बहुत इचिंग होती है, ब्लैक लाइंस हो गई हैं, क्या ये नॉर्मल है? सुबह सुबह हाथ पांव स्वेल होते हैं, इसका कोई हल? जब बैठती हूँ या साइड पे लेटे हुए ब्रेस्ट के नीचे ऐसे लगता है कि सुन हो गई है, वो ब्लैक ऐसे क्यों है? और क्या 23rd वीक अल्ट्रासाउंड ब्रीच पोजीशन में जेंडर ठीक पता चलती है? नहीं। सबसे पहले मैं आपको जेंडर का बताऊं कि अगर पोजीशन ब्रीच है तो वो आपकी ठीक प्रिडिक्शन नहीं होती। दूसरी चीज ये कि अगर लाइनें पड़ गई हैं, ब्लैक हो गई है, इचिंग है, तो ये नॉर्मल है। इचिंग के लिए आप किसी भी ऑयल का मसाज कर लीजिए। बाकी हाथ पांव स्वेल होते हैं तो वो इसलिए होते हैं कि ये प्रेगनेंसी की सिम्टम्स में से एक है, या आप इसको साइड इफेक्ट भी कह सकती हैं। एनी हाउ, आप अपना ब्लड प्रेशर मॉनिटर रखें। अगर आपको लगे कि ब्लड प्रेशर एक्सीड कर रहा है तो फिर अपने डॉक्टर से इसके बारे में जरूर डिस्कस कीजिए। वाजिद अली ने कहा, अस्सलाम वालेकुम मैम, अगर बेबी टेढ़ा हो तो उसके लिए क्या करना चाहिए कि वो अपनी पोजीशन ठीक कर ले, नॉर्मल डिलीवरी हो जाए? डॉक्टर ने मुझे सी सेक्शन का बोला है, आई एम इन 8 मंथ प्रेग्नेंट, प्लीज आंसर मी, इन सो मच वरीड। एक तो ये कि आप सीढ़ियां चढ़ें, दूसरा ये कि नमाज के लॉन्ग सजदे करें। 8th मंथ के एंड तक बेबी अपनी पोजीशन लेता है। और डॉक्टर से ये पूछें कि क्या आप एक्सटर्नली इसको रोटेट कर सकती हैं, क्या आपके हॉस्पिटल में ये फैसिलिटी मौजूद है, और अगर है तो आप इस प्रोसेस के साथ गुजरिए। वैसे तो ये प्रोसेस 7th मंथ में ही करवा लिया जाता है, लेकिन अगर आपकी डॉक्टर करना चाहे तो वो अब भी कर सकती हैं। इजाज समन ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरा 38+6 डेज है लेकिन अभी तक वाटर बैग लीक नहीं हुआ, म्यूकस प्लग निकल गया है, पेन बहुत ज्यादा होती है, 2 से 3 घंटे तक पेन रहा, बट डॉक्टर पेन किलर का इंजेक्शन लगा देती है, कहती है कि जब तक वाटर बैग लीक नहीं होगा तब तक डिलीवरी नहीं होगी। आप बताइए मैम।
मैं क्या करूं, 3 अक्टूबर की डेट दी है, तब तक ना हुआ तो ऑपरेट कर दिए गए। जी, अगर आपको पेन्स हैं तो आप प्लीज़ ज़्यादा देर खड़ी रहिए और चला फिरा करें। जितनी मर्जी आपको पेन हो, थकावट हो, आपने खड़े रहना है, चलना है और कोशिश करनी है कि आप ऐसे काम करें जो पाँव के बल बैठ के किए जाते हैं, ताकि आपकी ये दर्द खुद से बढ़ जाए। बाकी अगर 3 अक्टूबर डेट दी है तो आपको उसके बाद भी हफ्ता डेढ़ वेट करना चाहिए, तो इंशाल्लाह आपका नॉर्मल हो जाएगा। आमिर मलिक ने पूछा है कि मैम मैं क्या करूं, मैं बहुत परेशान हूं, मेरी डिलीवरी को 33 दिन हो गए हैं और अभी तक मेरी ब्लीडिंग नहीं रुकी। आपको कमजोरी है, आप अपनी मल्टीविटामिन्स वगैरह ले रही हैं, अगर नहीं ले रही तो उनको लीजिए, बाकी अपनी खुराक को बेहतर कीजिए। और अगर फिर भी आपको आराम ना आए तो 2 गोलियां 5 टन सुबह के टाइम और 2 दोपहर को और 2 रात को खाएं तो आपकी ब्लीडिंग रुक जाएगी। रियाज हुसैन ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, अब नेक्स्ट सीजन चेंज हो रहा है, प्लीज कुछ टिप्स बता दें बेबी की केयर के। ये 2 लोगों ने मुझसे अब तक पूछ लिया है। मैं कोशिश करूंगी कि मैं ये वीडियो जल्दी अपलोड कर दूं, एटलीस्ट नवंबर आने से पहले अपलोड कर दूं। जिक्रा आजमत ने कहा है कि इस्लाम मैम, मेरा 32 वीक चल रहा है, बेबी वेट 4 LB यानी कि 11 आउंसेस है, क्या ये ज्यादा है? इसे कम कर सकते हैं? क्या करें, क्या ये सेफ होगा? जी, आप का जो बेबी है वो हेल्दी है और आप कोशिश करें कि बिल्कुल डाइट फूड के ऊपर चली जाएं, अदरवाइज आपका सी सेक्शन हो जाएगा, क्योंकि अगर 8 पाउंड से ज़्यादा बच्चा वजनी हो तो नॉर्मल के चांसेस कम हो जाते हैं। हाजरा नज़ीर ने पूछा है कि मैम मेरा 29 वीक है, मुझे 2 दिन से पेट में सुइयों की तरह पेन है, थोड़ी देर बाद सुई चुभती है, कभी कहीं फिर ठीक हो जाती है, बेबी मूवमेंट ठीक हो रही है, मुझे पर ये सुई जैसी तकलीफ क्यों हो रही है? कोई बात नहीं, इसके लिए आप वरी ना हो, बस अपने नेक्स्ट चेकअप में डॉक्टर को बताएं और जहाँ पे भी आपको फीलिंग हो वहाँ पे आप हल्का ऑयल के साथ मसाज कीजिए। अंदर की तरफ चेंजेस होते रहते हैं जिसकी वजह से कभी आपको इचिंग होती है, कभी आपको सुई की तरह की चुभने की फीलिंग होती है, तो ये डिफरेंट तरह की आपको पेन्स होती रहेंगी। स्वीट माही ने पूछा है कि बट मैम आप डॉक्टर PCOS की मेडिसिन लेना चाहती हूँ, तो क्या आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर या एड्रेस बता सकती हैं, मैं वहाँ जाकर मेडिसिन ले लूँगी। जी, आप मुझसे ना लें, आप बल्कि ऐसे करें कि आप या तो अगर लाहौर में आ सकती हैं तो लाहौर में सर्जीमेट में मेरी जो प्रोफेसर डॉक्टर हैं वो हैं, आप उनसे कांटेक्ट कर लीजिए। और अगर आप सर्जीमेट की जगह घुरकी हॉस्पिटल में जाना चाहती हैं तो वहाँ पे भी वो अवेलेबल होंगी, आप उनको मेरा रेफरेंस दे दीजिए, वो आपकी अच्छे से केयर करेंगी। मुनीबा अली ने कहा है कि मैम मेरी शादी को 1 साल होने वाला है, 6 मंथ पहले मिसकैरेज हुआ था, उसके बाद दोबारा प्रेगनेंसी नहीं हुई, मुझे यूट्रस में पेन रहता है हल्का, मुझे क्या करना चाहिए, प्लीज गाइड करें। जी, आपको अपने यूट्रस का अल्ट्रासाउंड करवाना चाहिए और डॉक्टर से एग्जैक्ट इसकी रीजन पूछनी चाहिए कि पेन की क्या वजह है, क्या आपकी यूट्रस में कोई इन्फेक्शन है या कोई जख्म है जो हील नहीं हुआ, क्योंकि ये बहुत जरूरी है कि आपकी यूट्रस हेल्दी हो, अदरवाइज आप प्रेगनेंसी किस तरह से कैरी करेंगी। इकरा वकार ने पूछा है कि मैम मेरा बेबी 2 मंथ का है और मैं ब्रेस्ट फीड करवाती हूँ, राइट साइड से मिल्क बहुत कम आता है और बेबी 2 मिनट से करता है तो मिल्क नहीं था, दबाने से भी नहीं आता, फिर बेबी रोता है तो लेफ्ट साइड से ही करवाती हूँ, बेबी को पेट नहीं भरता तो क्या करूँ, राइट साइड से फीड करवा सकूँ। जी, इस सूरत हाल में आपको बेबी को दूसरा दूध लगवाना पड़ेगा, क्योंकि इस तरीके से अगर आप कंटिन्यूस रखा एक ही साइड से दूध पिलाती गई तो आपका जो ब्रेस्ट का साइज है वो चेंज हो जाएगा और देखने से वो उसकी अलाइनमेंट ठीक नहीं लगेगी और साइज चेंज हो जाएगा, जो कि बाद में हमेशा के लिए आपको बुरा लगेगा। डील ज़हरा ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरा 18th वीक एंड 2 डेज प्रेग्नेंट हूँ, 17th वीक में अल्ट्रासाउंड करवाया था, सब ठीक है, बट टाइफाइड पॉजिटिव था, 10 डेज ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया है, बट मुझे इस वीक बेली में साइज थोड़ा कम और बेली सॉफ्ट महसूस होती है। पहले अंदर से बेली बटन कुछ हार्ड सा फील होता था, बट ट्रीटमेंट के चलते अब एरिया सॉफ्ट महसूस होता है, क्या बेबी तो ठीक होगा? बीपी बहुत लो रहता है, 90/60 से ऊपर होता ही नहीं है, कुछ खा भी नहीं पाती, कुछ अच्छा ही नहीं लगता। 5th मंथ स्टार्ट है, बट अभी वीकनेस फील हो रही है, तबीयत बहुत तेज होती है, लगता है कि फेंट हो जाऊंगी। जी, आपको ये सब कुछ बीपी लो की वजह से हो रहा है, बाकी टाइफाइड की वजह से कमजोरी तो होती है, बच्चे की हार्ट बीट भी बढ़ती है जब माँ को बुखार होता है। 90/60 आपका बीपी काफी लो है, ये आपके लिए अच्छा नहीं है, इसी वजह से आपका खाने का दिल नहीं करता। आप खुराक को इस हालत में बिल्कुल दवाई समझें और उसको खाएं ताकि आपका बीपी ठीक हो। अगर आप 7 अप के अंदर नमक डाल के पीना चाहती हैं तो वो पिएं, अदरवाइज आप सिंपली थोड़े से
دودھ کے اندر نمک ڈال کے پی لیں تو بھی آپ کا بی پی ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ بوائلڈ ایگ لے سکتی ہیں اور کھیرے اور ٹماٹر وغیرہ کے ساتھ تیز نمک مسالہ لگا کر کھا سکتی ہیں، اس سے آپ کا بی پی ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ آپ کو 2 مسئلے اس وقت ہو رہے ہیں، اگر آپ اپنے بیبی کی سے امیدیں رکھتی ہیں کہ وہ صحت مند ہو تو آپ کو اس کے لیے کچھ قربانی دینی پڑے گی، اور آپ نیکسٹ ٹائم مجھے ضرور بتائیے کہ آپ نے اپنے آپ کو ریکور کیا ہے یا نہیں۔ عامر ملک نے کہا ہے کہ میم آپ نے مجھے کہا تھا کہ بلیڈنگ کو روکنے کے لیے پونسٹن لے لوں، 3 ٹائم لی ہیں پر بلیڈنگ نہیں رکی، تو اب کیا کروں؟ میری ڈلیوری کو آج 32 ڈیز ہو گئے ہیں۔ تو پھر آپ کو اب ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے، کیونکہ اگر یہ عام بلیڈنگ ہوتی تو یہ پونسٹن کے ساتھ رک جاتی، اس کا مطلب ہے کہ اس کی کوئی اور ریزن ہے۔ ساول سندھو نے پوچھا ہے کہ میری بیٹی کو بخار ہے، 16 دن کی ہوئی ہے، اس کے سر گرم رہتا ہے، پلیز میم۔ میں بہت سے ڈاکٹرز کے پاس گئی ہوں، ٹیسٹ بھی کروائے ہیں، سب ٹھیک ہیں، لیکن اس کو بخار نہیں اتر رہا، ڈاکٹر نے صرف پیناڈول دی، سیرپ وہ اس کو دے رہی ہوں، پلیز مجھے آنسر کر دیں، بہت پریشان ہوں۔ جی، بخار کا ریزن پتہ کریں آپ کہ آخر ایسا کیا ریزن ہے جس سے بچے کو بخار ہے۔ بخار ایک بذات خود بیماری نہیں ہوتی، یہ مختلف بیماریوں کا سمٹم ہوتا ہے کہ باڈی آپ کی اس پرابلم کے ساتھ فائٹ کر رہی ہے۔ تو آپ بچے کی بخار کا ریزن جب تک پتہ نہیں کریں گی تو اب تک آپ کا بچہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ میرے حساب سے آپ اس کا بلڈ ٹیسٹ کروائیے، جس میں اس کا ٹائیفائڈ چیک کروائیے۔ ہما مغل نے پوچھا ہے کہ میم میرا 8 منتھ سٹارٹ ہے، 8 منتھ کی ویک کون سا ہوتا ہے؟ 31 ویک سے 34 ویک تک 8 منتھ ہوتا۔ ایک تو آپ یہ بتا دیں، دوسرا سوال یہ ہے کہ 9th منتھ سٹارٹ ہونے کے بعد کیا کسی ویک میں ڈلیوری ہو سکتی ہے؟ ڈاکٹر ایگزیکٹ ڈیٹ دیتے ہیں، اس کے مطابق ہوتی ہے۔ جی، 38 ویک کے بعد کسی بھی ٹائم ڈلیوری ہو جاتی ہے، اور جو 8th منتھ ہے وہ 32 سے 36 ویک تک ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے کہ ڈلیوری کا ایگزیکٹ ٹائم ڈاکٹر نے آپ کی کیلکولیشنز کر کے دیا ہوتا ہے، لیکن ہوتی تب ہے جب جس حساب سے آپ کی اوویولیشن ہوئی ہوتی ہے۔ دلزارہ نے یہ پوچھا ہے کہ یہ میرا 3rd بیبی ہے، آفٹر 6 ایئر گیپ، اور میرا HB11 ہے، ہائٹ بھی بڑھنا رک گئی ہے، میں بہت ویک فیل کرتی ہوں، ڈاکٹر کے پاس بار بار چیک کرانے لگتی ہوں، اب تک 5 الٹرا ساؤنڈ ہو چکے ہیں، میں بہت پریشان ہوں، پلیز آپ بھی کچھ بتائیے۔ ابھی تو آپ نے اپنے دوسرے مسائل بتائے تھے، تو اسی کی وجہ سے سب پرابلمز ہیں، کیونکہ ایک عام بندے کو بھی ٹائیفائڈ ہو جائے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے اور اس کی حالت خراب ہو جاتی ہے۔ تو آپ تو اس وقت حمل کی حالت میں ہیں، تو آپ کو اپنی زیادہ کیئر کرنی چاہیے۔ سدرا نے پوچھا کہ السلام علیکم، میری بیٹی 4 منتھ کی ہے ماشاءاللہ، اور شروع سے صرف مدر فیڈ پر ہے، میری ڈلیوری کے ٹائم مجھے 2 ویکس پیریڈ ہوئے، اس کے بعد سے اب تک نہیں ہوئے، مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا یہ نارمل ہے؟ کائنڈلی بتا دیں۔ سدرا، یہ کئی فیمیلز کو 4 مہینوں کے بعد مینسز آنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ کو جتنی دیر وہ دودھ پلاتی رہتی ہیں تو نہیں آتے، تو یہ نارمل ہے۔ رضا شاہ نے کہا ہے کہ السلام علیکم میم، میں نے 31 ویک کو سی سیکشن سے بیبی ڈلیور کیا، مجھے ابھی تک بلیڈنگ ہے اینڈ کانسٹیپیشن ہے، بہت ایشو ہے، اس کے علاوہ میرے پیٹ ابھی بھی سن ہے، از اٹ نارمل؟ جی، ابھی اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہوا، لیکن آپ اگر 35 ڈیز کے بعد بھی بلیڈنگ نہ رکے تو آپ ڈاکٹر کو دکھا لیجئے تاکہ آپ کا چیک اپ ہو سکے۔ جویریہ زہیب نے پوچھا ہے کہ السلام علیکم، میرا بیٹا 5 منتھ کا ہے اور صرف مدر فیڈ پر ہے، کیا میں ڈائٹ پلان لے سکتی ہوں اور کہوا لے سکتی ہوں؟ اس کے افیکٹ بیبی پر ہوں گے؟ ویٹ کم کرنا چاہتی ہوں، سی سیکشن کے بعد پیٹ اندر ہی ہو رہا اور بیلی بٹن کے نچلے حصے میں ابھی بھی پین ہے، از اٹ نارمل؟ جی، بیلی بٹن کے نیچے پین ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ابھی آپ کا زخم بھرا نہیں ہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہماری وہ ویڈیوز دیکھیں جس میں ہم نے حمل کے پریگنینسی کے بعد ویٹ ریڈیوس کے بارے میں بتایا ہے، اس میں جو چیزیں ہم نے آپ کو بتائی ہیں ان کو آپ فالو کیجئے، اور اسپیشلی آپ اگر لیکٹیٹنگ مدر ہیں، یعنی دودھ پلاتی ہیں، تو آپ کو فوڈ بہت زیادہ اسکپ نہیں کرنی، کیونکہ یہ آپ جان لیجئے کہ جو دودھ پلانے والی عورت ہے اس کو بھی اسی طرح کی فوڈ چاہیے ہوتی ہے جیسی کہ ایک حاملہ عورت کو چاہیے ہوتی ہے، ادروائز آپ کا جو دودھ ہے وہ اچھی کوالٹی کا نہیں ہوگا اور بیبی اپسیٹ ہو جائے گا۔ اور سیکنڈ بات یہ ہے کہ آپ کی بیلی کو بھرنے میں 9 مہینے لگے ہیں، آپ کم از کم اس کو 4 مہینے تو دیں اپنی واپس جگہ پہ آنے میں، تو اگر آپ جلد بازی کریں گی تو اس کے آپ کی صحت پر بیڈ افیکٹس ہوں گے۔ بار بھی
آئلینا نے پوچھا ہے کہ جینڈر پریڈکشن سمٹمز پلیز. میں کوشش کروں گی کہ جو روایات کے مطابق سمٹمز ہیں اس کے بارے میں ویڈیو بناؤں، لیکن ایز سچ میں خود ان کو نہیں مانتی. ریاض حسین نے کہا السلام علیکم میم، پلیز ایک ویڈیو بنائیں جس میں یہ بتائیں کہ 6 منتھ سے کیسے ہم بیبی کو گھر کا کھانا اور دوسری چیزیں غذا دیں اور کچھ فروٹس میں یا کیا کھلائیں. جی آپ نے ہمارے 4th منتھ کے بیبی کی ویڈیو اگر دیکھی ہو تو دیکھیں وہ ابھی سے سیمی لیکوڈ فوڈز لیتا ہے، اور 5 منتھ میں اس کو تقریباً ایسی چیزیں سٹارٹ کرا دی جائیں گی جو کہ سیمی لیکوڈ اور سیمی سالڈ کے بیچ میں ہوتی ہیں. جیسے ہی اس کے دانت آئیں گے تو اس کو وہ تمام چیزیں دی جائیں گی چھوٹے بائٹس میں اور تھوڑی مقدار میں جو ایک نارمل انسان کھا سکتا ہے. ہنا منہاج نے پوچھا ہے کہ میری ڈیلیوری کو آج 2 ویکس ہو گئے ہیں اور ویجانا اسٹیچز لگے تھے جو 8 ڈیز پر اتر گئے بٹ سکن آپس میں جڑی نہیں. میرے 1 ویک ویٹ کیا شاید خود سے جڑے بٹ کچھ نہیں ہوا. اب کیا مجھے اگین اسٹیچز لگوانے ہوں گے؟ جی آپ کو یہ ضرور لگوا لینے چاہیے کیونکہ ادروائز آپ کو بھار کا مسئلہ ہو جائے گا جو کہ ان فیمیلز کو ہوتا تھا جو آپ کے گھر میں کافی بزرگ تھیں اور ان کے گھر میں مطلب کہ دائیاں وغیرہ کیس کراتی تھیں تو ان کے اس طرح سٹیچز نہیں لگتے تھے اور ان کو بھار کا مسئلہ رہتا ہے. تو اگر آپ اس سے بچنا چاہتی ہیں تو آپ یہ وقتی پین لے لیجئے اور ابھی آپ کا جسم اتنا سخت نہیں ہوا ہوگا تو آپ اس کو دوبارہ کروا سکتی ہیں. عائشہ الیاس نے پوچھا کہ السلام علیکم میم کیسی ہیں؟ میم میرا 37 ویک ہے، کیا بتا سکتی ہیں کون سا منتھ ہے؟ اور میں کیا دودھ میں دیسی گھی ڈال کر پیتی ہوں لیکن اب ماما نے مجھے منع کر دیا ہے، کہتی ہیں کہ دودھ میں گھی ڈال کر پینے سے بیبی کو یرکان کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. پلیز آپ گائیڈ کر دیجئے کہ میرے لیے کیا بیسٹ ہے اور گھی سے مسئلہ ہو گیا یا نہیں. دیکھیے ابھی تو آپ کا 8th منتھ ہے، ابھی تو آپ کو 38 ویک کے بعد یہ سب کچھ کرنا چاہیے، جب اسپیشلی یہ تب کرنا چاہیے جب آپ کو ہلکی پھلکی پین سٹارٹ ہو جائے تو یہ اس کو انیشیٹ کر دیتی ہیں. جو عورتیں پہلے پیتی رہتی ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور یرکان کا اس سے کوئی ریلیشن نہیں ہوتا. یہ ان کی سوچ ہے کہ اس سے گرمی ہوگی اور بچے کو یہ افیکٹ ہوں گے. حرم بلال نے کہا میم آپ سے آفٹر ڈیلیوری خونی بواسیر کے بارے میں پوچھنا تھا. جی آپ کو فائبرس فوڈ لینی ہے اور اگر آپ کو کانسٹیپیشن بہت زیادہ ہے تو آپ سیکلیکس ڈراپس لیجئے اور اس کے علاوہ اپلیکیٹر کے ساتھ آپ کو ڈاکٹر دوائی دے گی جس کو آپ نیچے یوز کر سکتی ہیں. اس سے آپ کو جو بلڈ آ رہا ہے وہ رک جائے گا، وہ زخم ہیل کر جائیں گے. آپ کو بہت زیادہ ایچنگ محسوس ہوگی اس دوائی کے بعد لیکن آپ کو اس سے آرام آ جائے گا. اور کوشش کریں کہ پانی زیادہ پئیں اور ایسے فروٹس وغیرہ کھائیں جس سے آپ کو کانسٹیپیشن نہ ہو. اور بازار کے اور باربیکیو ٹائپ اسپائسز یہ آپ نے نہیں کھانے کیونکہ یہ کانسٹیپیشن کو بڑھاتے ہیں. فاطمہ نے پوچھا ہے کہ اور یہ کہ میرا بلڈ گروپ B نیگیٹو ہے، کوئی ایشو تو نہیں؟ اس سے بلڈ پریشر بھی اکثر لو رہتا ہے جب سے پریگنینسی سٹارٹ ہوئی ہے. اس کے علاوہ جب حاملہ لڑکی کو حفاظتی انجیکشنز لگتے ہیں اس کے بارے میں بتائیے کہ کس منتھ میں لگوا سکتے ہیں، کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ان کے؟ اگر نہ لگوائیں تو کوئی مسئلہ تو نہیں؟ پلیز میم رپلائی. اٹس مائی فرسٹ پریگنینسی اینڈ آئی ایم 20 years old. جی حفاظتی کا مطلب تو آپ کو سمجھ آ گیا کہ حفاظت سے ریلیٹڈ ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اپنی حفاظت ضرور کروائیے. اور یہ عام طور پہ 8ویں مہینے میں لگتے ہیں. اور بلڈ نیگیٹو ہونے سے اگر ڈاکٹر نے ابھی تک کوئی مسئلہ نہیں بتایا تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. باقی بلڈ پریشر لو کے بارے میں پہلے بتا چکی ہوں تو آپ اس کو فالو کیجئے. نور نے کہا ہے کہ میم کیا پریگنینسی میں نظر کی کمزوری کے لیے سونف میں خشک میوے ڈال کر بنائے جاتے ہیں، کیا کھا سکتے ہیں؟ جی خشک میوے آپ کھا سکتی ہیں، بلکہ 7th منتھ کے بعد اکثر فیمیلز کو چاہیے کہ وہ خشک میوہ جات کھائیں، وہ ان کی ہیلتھ کے لیے اچھے ہوتے ہیں. کمل باری نے پوچھا کہ السلام علیکم میم میں نے پہلے بھی آپ سے کوشچن پوچھا تھا بٹ رپلائی نہیں کیا. آپ نے مجھے یہ پوچھنا ہے کہ میرا 24 ویک چل رہا ہے اور ڈاکٹر نے 21 ویک جبکہ الٹرا ساؤنڈ میں 23 ویک ہیں تو میں کون سے ویک کو صحیح سمجھوں؟ نارمل اناملی اسکین ہوا ہے، ڈاکٹر نے ابھی پھر سے لکھ کے دیا ہے، کوئی ٹینشن کی بات تو نہیں ہوگی. اور پریگنینسی میں میرا BP ہائی رہتا ہے تو اس کا بھی کچھ بتا دیں. تھینکس ویٹنگ فار یور آنسر. جی BP ہائی آپ کو سیدھا سیزیرین کی طرف لے جائے گا، آپ کو اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو تمام سالن چھوڑنے پڑتے ہیں تو آپ کو وہ بھی چھوڑنے پڑیں گے لیکن آپ کو اپنا BP کنٹرول کرنا پڑے گا کیونکہ ابھی تو آپ کی ارلی پریگنینسی ہے. یا تو آپ بہت زیادہ سٹریس لیتی ہیں یا آپ کو
پہلے سے بلڈ پریشر کی پرابلم ہے، تو دونوں صورتحال میں آپ کو اپنی آپ کو کنٹرول کرنا ہے۔ اور جو الٹرا ساؤنڈ کے حساب سے ویک آتے ہیں بچے کی گروتھ کے حساب سے آتے ہیں، اصل جو ڈیٹ ہوتی ہے وہ آپ کی لاسٹ منسٹریشن ڈیٹ کے حساب سے ہوتی ہے۔ موناما نے پوچھا ہے کہ میم سب کچھ ٹھیک تھا پر یہ سڈن لاسٹ ڈیز میں آ کر مجھے ٹائیفائڈ کا اٹیک کیسے ہوا؟ آئی ایم سو وری، ڈاکٹر نے روٹی سالن سب بند کر دیا ہے، دلیا رس بریڈ اینڈ چاول کی کھچڑی کھانے سے میرا پیٹ نہیں بھرتا میم، بیکاز 37 ویک ہے میرا۔ ٹائیفائڈ کے لیے مجھے ڈاکٹر نے ایک کیپسول جس کے نیم ایگلوپ ہے لکھ کر دیا ہے، میم مجھے ڈائٹ سجیسٹ کریں، کھجور کو کھانے اور واک کے بارے میں بھی بتائیں، مجھے آپ کی ارجنٹ رپلائی کی ضرورت ہے۔ جی، آپ کو ٹائیفائڈ کی وجہ سے آپ کو ان چیزوں کا کہا گیا ہے، کیونکہ اس سے اگر آپ ہارڈ چیزیں کھائیں گی تو آپ کو بخار ہو جائے گا دوبارہ سے۔ بخار کو روکنے کے لیے انہوں نے آپ کو سافٹ اور نرم چیزیں کہی ہیں، اور بخار کی وجہ سے ڈائجسٹو سسٹم پہ بہت اثر ہوا ہوتا ہے، اور آپ ہارڈ چیزیں کھائیں تو آپ کو موشنز لگ سکتے ہیں اور جس سے آپ کو زیادہ کمزوری ہو جائے گی۔ تو کوئی بات نہیں، ابھی آپ کے پاس اگلے کچھ ویکس ہیں، آپ اپنی طبیعت کو بحال کر لیں گی، لیکن ابھی اگر آپ نے اس کو کنٹرول نہ کیا تو ٹائیفائڈ سے آپ کو چھٹکارا نہیں ملے گا۔ باقی چلنا پھرنا اگر آپ کر سکتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ، اور 8ویں مہینے اور 9ویں مہینے کے لیے بار بار میں آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں کہ کیا کیا آپ کو کرنا چاہیے، جیسے کہ آپ کو سیڑھیاں چڑھنی چاہیے، لانگ سجدے کرنے چاہیے، اور پاؤں کے بل بیٹھنا چاہیے ڈیلی 15 منٹ کے لیے۔ تو یہ سب ٹپس آپ کو کرنی چاہیے، اور کوشش کریں کہ 38 ویک کے بعد زیادہ دیر آپ کھڑی رہیں اور بیٹھے مت۔ اس کے علاوہ آپ نے پوچھا ہے کہ میم میں آپ کی ریگولر ویڈیو دیکھتی ہوں، مجھے بہت زیادہ انفارمیشن ملی ہے آپ کی ویڈیوز سے، آئی ایم دا پریگننٹ لیڈی، الحمدللہ سب بالکل ٹھیک جا رہا تھا، واک ڈائٹ ایٹسٹرا۔ مجھے 37 ویک سٹارٹ ہو گیا ہے 2 days اگو، سڈن رات کو 2 بجے مجھے وامٹنگ سٹارٹ ہوئی، وامٹنگ رک نہیں رہی تھی، اسی وجہ سے مجھے صبح 6 بجے ہاسپٹل لے جایا گیا، اور ڈرپ اور انجیکشنز لگے کے بعد میری وامٹ بھی رک گئی، ٹیسٹ میں ٹائیفائڈ آیا تھا۔ میں بہت ٹینس ہوں، میں کیا کروں؟ دیکھیں یہ بیماری تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، تو آپ بس ڈاکٹر کی جو ہدایت ہیں ان کو فالو کیجئے۔ باقی اگر آپ کو بھوک نہیں اترتی تو آپ وہی چیزیں جو ڈاکٹر نے ریکمنڈ کی ہے ان کو تھوڑے تھوڑے وقفے سے دوبارہ لے لیجئے، لیکن ابھی ہارڈ چیزیں مت کھائیں، کیونکہ یہ ورنہ واپس لوٹ کے آ جاتا ہے ٹائیفائڈ۔ حاجرہ نذیر نے پوچھا ہے کہ سیکنڈ کویشچن، جب ہم انوملی اسکین کرواتے ہیں تو اس رپورٹ کے اینڈ میں لکھا جاتا ہے نو انوملی سین، تو اس کا مطلب یہ ہے نا کہ بیبی بالکل ٹھیک ہے اور اس میں یا مدر میں کوئی ابنارملٹی نہیں ہے؟ تو پھر کامنٹ میں لوگ آپ سے کیوں ڈیفرنٹ طریقوں سے سوال کرتے ہیں کہ ہمارا بیبی نارمل تو نہیں، یا اس کی کوئی پرابلم تو نہیں، کیا مجھے ابنارملی کا مطلب صحیح سے نہیں پتا؟ اس کے علاوہ کہ ڈاکٹر سے پوچھنا ہوتا ہے کہ بیبی نارمل ہے یا ابنارمل۔ میں یہ سوال اس لیے پوچھنا چاہتی ہوں کہ پوچھا تھا کہ بلڈ گروپ کا آپ نے کہا تھا کہ اگر نیگیٹو پازیٹیو ہو تو پرابلم ہوتی ہے، سیم بلڈ گروپ ہو تو پرابلم نہیں ہوتی۔ اب میرے ہسبینڈ کا او نیگیٹو ہے اور میرا بی پازیٹیو ہے، لیکن انوملی اسکین میں لکھا ہے نو انوملی سین، پلیز مجھے گائیڈ کریں۔ دیکھیے ہر ایک کو اللہ نے اپنی قسم کا ایک شعور دیا ہے، کچھ فیمیلز کو پتہ بھی چل جائے تو وہ اپنی سیٹسفیکشن کے لیے کنفرم کرتی ہیں، کچھ فیمیلز کو رپورٹ دیکھنی نہیں آتی۔ اگر آپ نے دیکھ لیا ہے تو اٹس ویل اینڈ گڈ۔ جی، نو انوملی کا مطلب یہی ہے کہ اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، الحمدللہ۔ باقی اگر پازیٹیو نیگیٹو کا ایشو ہوگا تو وہ آپ کی ڈاکٹر آپ کو خود بتا دے گی، لیکن آپ اس کے بارے میں خود سے وری نہ ہوں۔ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر پازیٹیو اور نیگیٹو کا ہی ریئیکشن ہو جائے، وہ کچھ کیسز میں ہوتا ہے، ہر کیس میں نہیں ہوتا، اور جنہیں ہوتا ہے پھر وہ اچھی خاصی اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے۔ فیضان رحمان نے پوچھا ہے کہ مجھے 8 منتھ سٹارٹ ہے اور میرا منہ بھی بہت آیا ہوا ہے، چھالے ہو رہے ہیں اور پورے منہ میں کچھ کھایا پیا نہیں جاتا، کی وجہ سے ان بھی بہت جل رہا ہے، پلیز بتائیے میں کیا کروں؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز آپ کو اپنی کیفیت میں گرم لگی ہے جس نے آپ کے منہ میں چھالے کر دیے ہیں۔ اس کے لیے آپ احتیاط کیجیے ان چیزوں سے جو یہ گرمی پیدا کر رہی ہیں، اور پانی زیادہ پئیں جس سے آپ کو کم از کم سینے میں جل نہ ہو، یا ٹھنڈا دودھ سپ بائی سپ کر کے پئیں، اور کچھ دیر اسپائسی چیزیں نہ کھائیں یا گرم تاثیر والی چیزیں نہ کھائیں۔ آمنہ متین نے کہا ہے کہ میم میرا 6 ویک ہے اور مجھے یورین کے ساتھ بلڈ آنے لگ گیا ہے، تھوڑا تھوڑا ڈاکٹر نے بولا کہ انفیکشن ہے اور اب بیبی نیچے آ گیا، پری ٹرم لیبر ہے، ڈرپس وغیرہ کی ضروری کنٹرول کیا، لیکن اب مجھے ڈر لگ رہا ہے
मैं नीचे नहीं बैठती ताकि लेग्स के नीचे रख कर धोती हूँ, कभी बेबी फिर नीचे आए। अब 9th मंथ तक ऐसा ही रहूँ मैं। डॉक्टर ने बेड रेस्ट का बोला। जी, आपको बेड रेस्ट का बोला है तो आपको कंप्लीट बेड रेस्ट करना ही चाहिए, और अगर एक दफ़ा से हुआ है तो दोबारा भी हो सकता है। आप अपनी पूरी केयर कीजिए और कोशिश कीजिए कि आप प्रेगनेंसी को सस्टेन कर सकें। बाकी इन्फेक्शन की दवाई तो आपको डॉक्टर ने यकीनन दी होगी, उसको आप टाइम पे लीजिए। अमसल फातिमा ने पूछा है कि एसपी लो प्रॉपर करने के लिए कोई टिप्स बताइए। मैं 7th मंथ प्रेग्नेंट हूँ और मेरे सीने में आजकल दर्द होता है, जो कि पीछे कमर में ऊपर वाली साइड पर भी होता है। इसके लिए रीज़न है जब ये खाना खाऊं और दर्द शुरू हो जाता है, साथ डकारें, अजीब तबीयत हो रही है। जी, आपको एसिडिटी का प्रॉब्लम हुआ है, आप भी ठंडे दूध से बस ही पिए और स्पाइसेस कम कर दीजिए और कोशिश करें कि सादी ग़िज़ा खाएं जिसमें ज़्यादा तीखी चीज़ें शामिल ना हो। बाकी एसबी के बारे में मैंने अलग से एक पूरी वीडियो बनाई है, आप उसको ज़रूर देखिए। राबिया रोक ने पूछा है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी के कितने टाइम के बाद सेकंड प्रेगनेंसी होने का ज़्यादा चांस होता है। जी, ये तो डिपेंड करता है कि आपने कोई एहतियात की है या नहीं की। अगर नहीं की तो फ़ौरन भी हो सकता है, ये तो अल्लाह के काम है। फैज़ान रोमा ने पूछा है अब मेरा बीपी भी बहुत लो रहता है, इसके लिए क्या करूँ। इस वीडियो में मैं 2-3 बार बता चुकी हूँ, वही टिप्स हैं बीपी को ठीक करने के लिए। सबा नाज ने पूछा है कि हेलो, मेरा 37 वीक है, बहुत दर्द होता है नीचे, आगे पीछे, कमर में भी होता है, डिलीवरी का टाइम है करीब। जी, हो सकता है कि आपका जल्दी बेबी हो जाए, तो आप अपनी सिम्टम्स को अपने ध्यान में रखिए और हमारी वो वीडियो देखिए जिसमें हमने फेक और रियल पेन्स के बारे में भी डिटेल से बताया है, और उस हिसाब से अपनी पोजीशन को आप नज़र में रखिए। अजाज बाहू ने पूछा है कि मेरा दूसरा सवाल ये है कि मेरी ब्रेस्ट में दर्द रहता है और खारिश भी होती है, जिसके लिए मैं आपको बता चुकी हूँ, क्योंकि इसका साइज बढ़ रहा होता है इसलिए ऐसा होता है और उसमें चेंजेस हो रहे होते हैं। तो आप हल्के से ऑयल के साथ मसाज कर लीजिए, अदरवाइज ये नॉर्मल होता है। निमरा आसिफ फराई ने पूछा कि मैम मेरा एक और सवाल ये है कि मेरा 9th मंथ स्टार्ट हुआ है, मेरे चेस्ट पे कोई फर्क महसूस नहीं हो रहा अभी तक। कोई बात नहीं हो रहा तो ये अल्लाह के काम है, दूध जरूर उतरेगा। महम काविश ने कहा है कि मैं 8 मंथ प्रेग्नेंट हूँ और मुझे फीवर, बॉडी पेन वगैरह है, बेबी को कुछ तो नहीं होगा ना। जी, अगर माँ को फीवर हो तो बेबी की हार्ट बीट बढ़ जाती है, आप इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाइए। महम ने पूछा है कि अगर प्रेग्नेंट लेडी को फीवर हो तो क्या बेबी को तो कुछ नहीं होगा ना। मैंने अभी इसका जवाब दे दिया। मुनीबा मुश्ताक ने पूछा है कि मैम मेरा 8 मंथ के एंड चल रहा है और मैं इतनी मोटी नहीं हूँ, स्किनी टाइप हूँ, क्यों, क्या मैं नॉर्मल बेबी डिलीवर कर पाऊंगी। जी, अगर अल्लाह की मर्जी होगी तो जरूर कर पाएंगी। मुनीबा मुश्ताक ने पूछा सलाम मैम, अगर डॉक्टर ने बोला कि यू हैव लॉन्ग सर्विस, इसका क्या मतलब हुआ, क्या ये नॉर्मल डिलीवरी के लिए अच्छा है या नहीं है। जी, लॉन्ग सर्विस उतनी अच्छी नहीं होती, क्योंकि सर्विस को शॉर्ट हो तो इजीली बच्चा डिलीवर हो जाता है, बाकी अगर अल्लाह चाहे तो हर सूरत में नॉर्मल हो सकता है। निमरा आजम ने पूछा है कि अस्सलाम वालेकुम मैम, मेरा 36 वीक चल रहा है, मुझे बहुत ज़्यादा थकावट है और थाइस की जॉइंट्स में भी बहुत पेन है, मुझे क्या करना चाहिए कि मेरी ये थकावट दूर हो जाए। डेली पेन किलर भी नहीं ले सकते। और नो, आपने पेन किलर तो लेनी भी नहीं है। और बाकी ये जो फटीग की प्रॉब्लम है, ये प्रेगनेंसी के साइड इफ़ेक्ट्स हैं। इसका हल सिर्फ यही है कि आप अपने कामों को ब्रेक्स के साथ किया करें और ज़्यादा टाइम रेस्ट किया करें, ताकि आपको ये जो थकावट का मसला है ये दूर हो जाए। स्वीट माही ने पूछा कि आई हैव नो क्वेश्चन बिकॉज आपने मेरी किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया और मेरी डेट आ गई है, आई एम सो वरी। मुझे नहीं पता आपने कहाँ क्वेश्चन किए थे, क्योंकि मैंने अगर देखा होता तो मैं ज़रूर उसका आंसर करती। मिसेस अदनान ने पूछा अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप मैम, क्या 7th मंथ से बैठ के नमाज पढ़ लेनी चाहिए, और प्लीज़ आप चिले में क्या खाना पीना चाहिए उसकी भी एक वीडियो बनाइए, हमेशा खुश रहें। मिसेस अदनान, चिले में केयर की मैंने 2 तरह की वीडियोस बनाई हैं, एक नॉर्मल डिलीवरी के साथ और एक सी सेक्शन के साथ, आप वो दोनों देख लीजिए। बाकी बैठ के नमाज अभी आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, अब तो टाइम आया है आपके उठ के चलने फिरने का, तो आप बैठना क्यों चाहती हैं। अगर आप अपने बच्चे की एग्जैक्ट पोजीशन चाहती हैं तो आप खड़े होकर नमाज पढ़ें, बट लेकिन सजदे लॉन्ग करें। इकरा शाहिद ने पूछा कि इस्लाम मैम, इट्स फर्स्ट बेबी एंड 23 वीक नाउ, एनॉमली स्कैन करा सकती हूँ अभी, और मुझे थ्रू आउट 6 मंथ कोई वॉमिट, कोई फीलिंग नहीं हुई, का क्या हर काम घर का किया है तो बेबी में कोई इशू तो नहीं होगा। 3 मंथ वेट उठाया सब, क्या प्लीज आंसर, जज़ाकल्लाह। जी, अगर आपकी इतनी अच्छी प्रेगनेंसी जा रही है तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको साउंड बेबी के साथ नवाजेगा।
باقی اناملی اسکین ڈاکٹر آپ کو خود ریکمینڈ کرتے ہیں، ادروائز اپنا جب نیکسٹ وزٹ رکھیں تو ڈاکٹر سے اس کے بارے میں ڈسکس کر لیں۔ حمزہ جی نے پوچھا ہے کہ میم میرا 14 ویک ہے اور میری بریسٹ میں اور اس کے درمیان میں بہت درد ہوتی ہے، ایسا کیوں میم؟ اور میرا سانس بہت پھولتا ہے۔ آنسر بھی میم، اور میم مجھے بیبی کی موومنٹ بھی نہیں ہوتی، تھینکس۔ جی ابھی تو 14 ویک ہیں، بیبی کی موومنٹ 20 ویک کے بعد بھی ہوتی ہے، 24 ویک میں بھی ہوتی ہے، تو ابھی اس کے بارے میں آپ وری نہ ہو۔ باقی سینے میں درد جو ہے وہ جلن کی وجہ سے ہو سکتی ہے، تو آپ اپنی فوڈ کا خیال کیجیے اور لیکوڈ انٹیک لیجیے۔ آمنہ متین نے کہا ہے کہ اور میم 24 ویک ہے اور اس میں کبھی لیگز میں پین رہتا ہے اور جب یورین پاس کرتی ہوں تو نیچے کی طرف زور پڑتا ہے اور بہت کبھی مجھے ڈر لگتا ہے، کیا یہ کموڈ یوز کرتی ہوں بٹ نارمل ڈیلیوری کے لیے، اور کیا کروں پلیز بتائیں۔ جی ابھی آپ کو اتنا زیادہ چلنے پھرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ 7th منتھ سے ایکٹیو ہو جائیے گا۔ ابھی آپ لیگز کی کریمپس کی میں نے ویڈیو بنائی ہے، وہ والی ایکسرسائز کرنا چاہتی ہیں تو آپ کر لیجئے، ادروائز آپ تھوڑا ریسٹ کریں۔ مانو نے پوچھا ہے کہ میم میں واک بھی ڈیلی کر رہی ہوں، کھجور بھی ڈیلی کھا رہی ہوں، ڈائٹ بھی اچھی لیتی ہوں، بٹ ٹائیفائڈ بھی سڈن اٹیک سے میں نے سب چھوڑ دیا، نہ اس سے میرے پیٹ بڑھتا ہے اور نہ اس طرح سے ککمبر کھا سکتی ہوں میں اور شامل وغیرہ سینڈوچ کھا سکتی ہوں، ریسٹ ڈیلی سے دل بہت بھر گیا ہے۔ جی آپ دن میں ایک ٹائم تھوڑی سی اس طرح کی چیز کھا لیجیے، جیسے کہ آپ شامی والے سینڈوچ یا ککمبر چاہتی ہیں، تو اگر آپ کو نہ بخار ہوا تو پھر آپ اس کو کیری آن کر لینا، ادروائز آپ رک جانا ان فوڈز کے ساتھ۔ ہاشم چیمہ نے کہا ہے کہ میم 1-2 دن کی جگہ 1 دن لکھ دیا۔ ہیلو میم، میں نے پہلے بھی پوچھا تھا کہ میرا 4th سی سیکشن ہوا ہے تو مجھے بلیڈنگ بہت کم ہوئی ہے، میں نے بیبی کے کروا دیا، کیا اس کی وجہ سے؟ میں نے اس کا جواب دیا تھا، میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو جو کویشچن آنسر کا سلسلہ ہے اس میں اس کا آنسر دیا تھا، اور میں نے کہا تھا کہ اس سے اس کا کوئی ریلیشن نہیں ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کون سے طریقے سے اپنی پروٹیکشن کروائی ہے۔ یہ بات میں آپ کو پہلی والی ویڈیو میں بھی بتا چکی ہوں، آپ ادھر سے دیکھ لیجئے۔ اور میم ہسبینڈ کب پاس آ سکتے پورشن کے بعد، کتنا ماہ بعد؟ آپ نے میرے خیال میں سی سیکشن کے بعد پوچھا ہے، تو وہ تقریباً 6 مہینے کا گیپ ضروری ہے۔ تہا تیمور نے پوچھا ہے آفٹر سی سیکشن ڈیلیوری کون سا آئل بیسٹ ہے فار بیبی مساج ان ونٹر؟ اولیو آئل کا میں نے مساج کہا ہے، اس کی تاثیر گرم ہوتی ہے۔ سیکنڈ، اور میرا اب 7th منتھ جا رہا ہے تو کیا میں بوائل ایگ اور مچھلی لے سکتی ہوں؟ جی آپ لے سکتی ہیں۔ سنام دانی نے پوچھا ہے میم السلام علیکم، میرا بیبی 3 منتھ کا ہونے والا ہے، میم پلیز 3 منتھ کے بیبی کے بارے میں ویڈیو بنائیں یا آنسر میں بتا دیجیے کہ ایکٹیو بیبی کیسا ہوتا ہے۔ جی میں یہ 3 منتھ کے بیبی کی ویڈیو آلریڈی اپلوڈڈ ہے، بلکہ 4 منتھ کے بیبی کی بھی اپلوڈڈ ہے۔ مینا آصف نے پوچھا ہے کہ میم میری نارمل ڈیلیوری ہوئی الحمدللہ، لیکن سٹیچز آئے، 15 دن تک بلیڈنگ ہوئی، بعد میں وائٹ ڈسچارج شروع ہو گیا کے بعد پیٹ میں مجھے پیڈ یوز کرنے پڑے، میڈیسن لی تب صحیح ہوا، بٹ اب 1 منتھ سے اوپر ہو گیا ڈیلیوری کو، بعد میں بلیڈنگ نہیں ہوئی، کیا یہ نارمل ہے؟ جی یہ نارمل ہے۔ آپ میرے خیال میں یہ سوال مجھ سے پہلے بھی پوچھا ہے کسی نے اور میں اس کا جواب دے چکی ہوں۔ مینا آصف نے یہ بھی پوچھا ہے کہ میم مجھے ڈیلیوری کے بعد یورین انفیکشن ہو گیا جو 5.7 پوائنٹ تھا، ویجائنا میں بے حد پین تھا جو کم تو ہو گیا میڈیسن سے لیکن ختم نہیں ہوا، ابھی بھی پین ہے، تو اپنی دوائی کنٹینیوس رکھیں اور جس ڈاکٹر کو دکھایا تھا اس کو دوبارہ دکھائیے، وہ انفیکشن کو جانچے گا کہ کتنا انفیکشن رہ گیا ہے، اس حساب سے آپ کو دوائی کا بتائے گا۔ تھرڈ آپ نے پوچھا ہے کہ میم اوور آل میرا ویٹ پوری پریگنینسی نارمل رہا، آفٹر ڈیلیوری بیلی 1 منتھ میں کافی کم ہوئی، بٹ ابھی بھی چھوٹی سی باقی ہے جس کی مجھے بہت ٹینشن ہے، پلیز کچھ بتائیں کہ بیلی فلیٹ ہو جائے، اور بیلی بہت نرم ہو گئی ہے، ڈھلکی ہوئی، میرے سٹارٹ میں بیلٹ یوز کی تھی بٹ گرمی کی وجہ سے ریشز ہو گئے۔ جی آپ کو 2 سے 3 منتھ ویٹ کرنا پڑے گا اور بچے کو اچھے سے فیڈ کروائیے تاکہ آپ کا جو یہ لٹکا ہوا ویٹ ہے یہ فرم ہو جائے، اور باقی آپ کو یہ جاننا چاہیے کہ 9th منتھ میں جو بیلی بڑی ہے وہ 1 مہینے میں اندر نہیں ہو سکتی، اس کو کچھ ٹائم لگتا ہے واپس آنے میں، کیونکہ وہ مسلز ہیں، وہ کوئی پلاسٹک نہیں ہے جس کو آپ فٹافٹ سے رول اپ کر لیں گی۔ مائی ورلڈ نے کہا اسلام میم ٹوڈے آئی ایم 37 week and 5 days pregnant. I had my scan last week but the doctor said my baby is not growing up at the moment but the baby weight is around 6 pounds. They said baby is not having enough nutrition. What does it mean? If my baby weight is okay, they booked my next scan and said that I will check if baby is not growing enough they will induce. What do you think? Is it okay to induce me? And induction is more painful than the natural contractions. Thank you. Like,
فرام UK۔ جی دیکھیے کہ اگر تو بیبی کی گروتھ ٹھیک تھی لیکن اگر سڈن رک گئی ہے تو ڈاکٹر اس کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ انہیں نیکسٹ اسکین اسی لیے رکھا ہے کہ وہ چیک کریں گے کہ پچھلے منتھ سے یا پچھلے اسکین سے اس اسکین کے اندر بیبی گرو ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ اگر بچے کی سڈن گروتھ رک جاتی ہے تو پھر ان کو پین انڈیوس کرنی پڑتی ہے، کیونکہ پھر اس طرح بیبی کی ڈیتھ کا خطرہ ہوتا ہے۔ ابھی آپ اس ویک میں ہیں کہ اگر آپ کی پین انڈیوس بھی کر دی جائے یا آپ کو آپریشن کر دیا جائے تو بیبی بچ جائے گا، لیکن اگر وہ اس کی گروتھ رک گئی ہوئی اور آپ نے ویٹ کیا تو پھر آپ کو بیبی سے ہاتھ دھونے پڑ سکتے۔ اس لیے اپنے نیکسٹ اسکین کے اوپر ڈاکٹر کے ساتھ اچھی طرح ڈسکشن کیجیے۔ ہمار فان نے پوچھا کہ السلام علیکم، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میں اور میرے ہسبینڈ رہتے ہیں یہاں، میں رہتی ہوں، میں کسی کو نہیں جانتی ہوں، میرے 7 منتھ اسٹارٹ ہے، مجھے ڈر لگتا ہے، اللہ سے میری دعا ہے کہ میری نارمل ڈیلیوری ہو، آپ دعا کرنا اور مجھے بتائیں میں ایسا کیا کروں کہ سب ٹھیک رہے، کیونکہ میرا خیال رکھنے کے لیے میرے ہسبینڈ کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے، اللہ ہماری مدد کرے آمین۔ تو آپ جہاں رہتی ہیں وہاں پہ مڈ وائف ڈولا موجود ہوتے ہیں، آپ ان سے کنسلٹ کیجئے، کچھ لوگ ہائر کر لیے جاتے ہیں، کسی نرس وغیرہ سے بات کی جا سکتی ہے، تو اگر آپ افورڈ کرتی ہیں تو ایسا کوئی انتظام کر کے رکھ لیجئے۔ ادروائز اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو صحت تندرستی دینی ہی ہے تو ہر حال میں دے گا، آپ پریشان نہ ہوا کریں، صرف اللہ پہ یقین رکھا کریں۔ ثنا رحمان نے پوچھا ہے کہ اسلام میم میری کیسی ہیں آپ؟ میرا 29 ویک ہے اور گھر والے کہتے ہیں کہ میں کھجور کا استعمال کروں اور میرے ہاتھوں اور پاؤں سے پہلے ہی بہت سیک نکلتا ہے، اور کیا میں کھجور کھا سکتی ہوں؟ کیا کھجور ایک گرم چیز ہے؟ اگر لے سکتی ہوں تو کتنی؟ جی آپ ارلی مارننگ اگر 1-2 کھجور کھا لیا کریں تو وہ آپ کے سینے میں جلن کا بہت علاج کرتی ہے اور آپ کو جتنے نیوٹرنٹس چاہیے ہوتے ہیں ان کو پورا کر دیتی ہیں۔ لیکن کھجور کھانے کا مطلب یہ نہیں کہ اب آپ شروع ہو جائیں اور 4-5 کھجوریں کھانا شروع کر دیں ہر ٹائم پہ، تو اس طرح تو پھر وہ اس کے سائیڈ افیکٹ ہی ہوں گے۔ فیصل شہزاد نے پوچھا ہے کہ سیکنڈ کوشچن یہ کہ بلڈ میں پلیٹلیٹس کو کیسے انکریز کیا جا سکتا ہے؟ میڈیسن ہے تو بتا دیں، میری سسٹر کی پلیٹلیٹس کم ہیں اور پریگنینسی میں کم ہو جاتے ہیں، بون میرو ٹیسٹ بھی ہوا، سب کلیئر ہے، بٹ پلیٹلیٹس کم ہیں، اور میڈیسن بھی بتا دیں، تھینکس۔ جی یہ تو آپ کو ڈاکٹر کے ساتھ کنسلٹ کرنا چاہیے، کیونکہ اگر پلیٹلیٹس دوائی سے کنٹرول نہ ہوئے تو آپ کو بلڈ لگے گا یا پلیٹلیٹس لگیں گے باقاعدہ طور پہ، کیونکہ یہ والی پریگنینسی بہت خطرناک ہو جاتی ہے اگر پلیٹلیٹس پورے نہ ہوں۔ تو آپ اس سے ڈاکٹر کے بعد سے ڈسکس کیجئے کہ کیا یہ جتنا کاؤنٹ ہے یہ میڈیسن سے کیور ہو جائے گا یا آپ کو ایکسٹرنلی لینے پڑیں گے پلیٹلیٹس، تو پہلے یہ کنفرم کر لیجئے۔ فریال ایمان نے پوچھا ہے کہ فرسٹ اسکین کون سے ویک میں کروا لینا چاہیے؟ میرا 9 ویک ختم ہو جائے گا آج۔ جی فرسٹ آپ کو جب بھی کنوینئنٹ ہو آپ کروا لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کوئی پرٹیکولر اس کی ڈیٹ یا ٹائم نہیں ہوتا۔ امید ہے کہ میں نے آپ کے تمام کویشچنس کے آنسر دے دیے ہوں گے، اور اگر کسی کا رہ گیا ہو تو آپ مجھ سے دوبارہ پوچھ سکتے ہیں۔ میں کوشش کروں گی جو آپ لوگوں نے مجھے ٹاپکس دیے ہیں میں ان میں سے کوئی ویڈیو بناؤں، جیسے کہ یرکان کے متعلق یا سمٹمز اس چیز کے کہ بیبی گرل ہے یا بوائے، تو اس طرح کی کوئی ویڈیو انشاءاللہ جلدی لے کے آؤں گی۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل بٹن آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے، کیونکہ اس طرح کی اچھی ویڈیوز تو آتی رہیں گی اور آپ ان سے دور نہ رہیں، اس لیے ضروری ہے کہ آپ کو نوٹیفیکیشنز آتے رہیں۔ نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔